اگر یہ کہہ دو کہ بغیر میرے نہیں گزارا تو میں تمہارا، یا اس پہ مبنی کوئی تاثر کو اشارہ تو میں تمہارا، غرور پرور انا کا مالک کچھ اس طرح کے ہیں نام میرے، مگر قسم سے جو تم نے ایک نام بھی پکارا تو میں تمہارا۔ یہاں پر ہم زیرو برابر ون پروف کریں گے۔ دیکھیے زیرو اکوس ٹو ون، یعنی کہ یہ ایل ایچ ایس میں آ گیا، یہ آر ایچ ایس میں آ گیا۔ تو دھیان دیجیے بھائی، زیرو مان لو میں اس میں تمام ڈھیر سارے زیرو جوڑ لوں، کیا ہو رہا؟ یہ انفائنائٹ تک ایسے چلتا رہے گا؟ نہیں چلتا رہے گا۔ اب زیرو کا میننگ کیا ہوا بھائی؟ ون مائنس ون، ون مائنس ون، ون مائنس ون، ون مائنس ون، ایسے انفائنائٹ تک چلتا رہے گا۔ میں تھوڑا سا اس کو اس انداز میں لکھ لوں، ون ون پلس مائنس ون پلس ون، مائنس ون پلس ون، ٹھیک ہے؟ دیکھو یہی تو لکھا میں نے، یہ ون کو روک لیا، ان دونوں کو ساتھ میں لکھ لیا، مائنس ون پلس ون، جیسے یہ تھا ویسے لکھ لیا بس۔ آگے تک یہ سیم ایسے ہی چلتا رہے گا، سیم انفائنائٹ تک۔ اب آپ یہ خود دیکھیے، ون مائنس ون زیرو، ون مائنس ون زیرو، ون مائنس ون زیرو، ون مائنس ون زیرو، کیا بچا؟ اور کہاں سے نکال کر لائے تھے؟ اس کو انٹرسٹنگ فیکٹس میں رکھا جاتا ہے، یہ میجک نہیں ہے، میجیکل سوچ ہے جو فارمولوں سے پروف ہوتی ہے۔ میتھ کے اندر یہی ایک خاصیت ہے کہ اگر آپ بہت گہرائی سے سوچ سکتے ہیں تو آپ پروف نکال سکتے ہیں۔ بتائیے، حالانکہ کنوینئنٹلی تو زیرو ون نہیں ہوتا ہے نا، دا ہول ورلڈ از ویری فیملیئر ود اٹ دیٹ زیرو کین نیور بی ون، بٹ دیئر آر دا فیو ایگزامپلس لائک دیٹ فیکٹوریل آف زیرو از آلویز ون۔ ہو سکتا ہے کہ ہمارے وہاں کام میں آتا ہوں، کیوں ہو سکتا ہے نا، ہم سب جانتے ہیں، اور ہم یہ بھی جانتے ہیں کہ لوگ ون دیٹ از زیرو، تو ہو سکتا ہے کہ یہ کہیں وہاں سے ریلیشن بنایا گیا۔ تو کچھ نہ کچھ ہے سوچنے پہ مجبور کرنے والی باتیں، اس لیے کہیں نہ کہیں ہم زیرو برابر ون باندھتے ہیں، رکھتے ہیں، پروف کر لیا، لیکن اٹ از ویری فیملیئر، زیرو کین نیور بی ون، ایز اے نیچرل نمبر، ایز اے ہال نمبر، ایز اے پریکٹیکل نمبر اگر ہم بات کریں، بٹ اٹ از دا ٹریکی میتھ، ٹریکی فنڈ، اے ڈیپ تھنکنگ، اے ڈیپ ریسرچ، دین دیز گیو انٹرسٹ۔ اوکے، ملتے رہیے، دیکھتے رہیے، اور چینل کو سبسکرائب کر دیں، ٹھیک ہے؟ ویری ویری تھینکس۔